کیونکہ میں عیدگاہ شریف کا جو مرکزی اجتماع ہوتا ہے جو مرکزی اجتماع ہوتا ہے انشاءاللہ بینگلی ہال میں برمنگھم میں جو یوم میلاد مصطفیٰ منایا جاتا ہے اس مرتبہ انشاءاللہ 9 دسمبر کو 9 دسمبر بروز ہفتہ انشاءاللہ الرحمن بینگلی ہال برمنگھم میں ایک عظیم و شان محفل میلاد مصطفیٰ جشن آمد رسول فنوان سے اس کا انعقاد کیا جائے گا انشاءاللہ وہ جو حضور علیہ السلام کی آمد تھا ایک عظیم و شان اور فقید المثال جشن منایا جاتا ہے انشاءاللہ اس سال وہ 9 دسمبر کو منایا جائے گا 9 دسمبر کو برمنگھم میں حضور علیہ السلام کی آمد کا خوبصورت جشن منایا جائے گا انشاءاللہ ہمارے شیخ کامل اس کی میزبان بھی ہمارے شیخ ہوں گے اور اس کی صدارت بھی فرمائیں گے انشاءاللہ